शक नहीं, ये रमज़ान का महीना दरअसल कुरान का महीना है। इस महीने में कुरान अज़ीम शान नाज़िल हुआ, और जिस तरह पहले जितने भी अम्बिया आए उनको अल्लाह ताला ने कुछ मौज़े अता किए, और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये कुरान है। और इसी महीने में इसी वजह से कि ये इसमें इसमें कुरान नाज़िल हुआ, और फिर इसी कुरान ही की वजह से ये इतना बाबरकत है कि इसमें जो आखिरी अशरे के अंदर वो जो लैलतुल क़द्र की रात है, वो 7 रातों में से एक रात है। और इसीलिए हमारे अहले ईमान की अक्सरियत उस अशरे में एतकाफ बैठती है, उस रात को तलाश करती है। मैं समझता हूँ इस रमज़ान के अंदर बहुत सारी हमारी तरबियत भी होती है। रोज़ा एक ऐसी इबादत है ज़ाहिर तो महसूस नहीं होती, लेकिन अल्लाह ताला बाकी जितनी भी इबादत हैं वो हम अदा करते हैं तो लोगों को मालूम हो जाता है। लेकिन रमज़ान का महीना रोज़ा एक ऐसी चीज़ है कि अगर आप रोज़े से हो तो कोई शख्स आपके बारे में नहीं कह सकता कि आपने रोज़ा रखा है कि नहीं। तो ये रोज़ा अल्लाह ही के लिए है, अल्लाह ही इसका अजर देगा। और फिर रोज़ा जो है हमें सब्र की ट्रेनिंग देता है। रोज़ा ढाल है सच बोलने और झूठ से बचने और दीगर बुराइयों से बचने की एक ट्रेनिंग है। लेकिन फिर हम सोचते हैं कि जब ये महीना आता है एक अजीब कैफियत तारी हो जाती है, ईमान की कैफियत बढ़ जाती है। मसाजिद के अंदर रौनकें दोबारा और से बाला हो जाती है। कुरान की तिलावत हर घर में जोरों शोर से हो जाती है। और फिर हम देखते हैं कि जब रमज़ान का महीना 30 दिन गुजरते हैं, तो जैसे रमज़ान का महीना ख़त्म होता है और शव्वाल का चांद नज़र आता है, तो फिर वैसे ही हालत हो जाती है जो पहले थी। वो एक दो नमाजी भी नहीं पढ़ते, जो रूटीन के नमाजी होते हैं वही होते हैं। कुरान की भी तिलावत रुक जाती है। और वो रमज़ान के रोज़े के जब हाल से होता है, इंसान किसी भी जगह खा भी सकता है, लेकिन उसको ये एहसास होता है कि अल्लाह ताला मेरा अब देख रहा है, तो वो बिल्कुल तकवे की हालत में होता है। लेकिन क्या वजह है कि वही रब रमज़ान के बाद में भी होता है। वही गलियां बाजार, वही हमारे कारोबार, वही हमारे रोज़मर्रा के मामला। तो रमज़ान के अंदर जो हमारी कैफियत होती है, रमज़ान के बाद अक्सर चेंज हो जाती है। इसलिए पहले नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि आपके हदीस का एक मफ़हूम है, उसका तीसरा हिस्सा है कि जब जिब्राइल अमीन ने आपने मिंबर पे कदम फरमाया तो जिब्राइल अमीन ने एक दुआ पढ़ी और उसमें आपने आमीन कहा। और उस दुआ का एक हिस्सा ये है कि वो शख्स तबाह बर्बाद हो गया कि जिसने रमज़ान के रोज़े उसकी ज़िंदगी में आए और वो रमज़ान के रोज़े रखने के बावजूद अल्लाह से अपने गुनाहों की माफ़ी ना मांग सका, अपने गुनाहों को ना बख्शवा सका, तो वो शख्स तबाह हो गया। इसलिए हमें चाहिए कि इस रमज़ान के महीने को अपने ज़्यादा से ज़्यादा इसके सफरात समेटने की कोशिश की जाए। हम तो देखते हैं कि पहले जब अशरा गुजरता है तो जोश खरोश होता है, जब दूसरा अशरा शुरू होता है तो फिर हम ईद की तैयारी शुरू कर देते हैं, और बाजारों के अंदर जो है वो रौनकें और हवाले से शुरू हो जाती हैं। और फिर यूं यूं रमज़ान अपने जाने की तैयारी करता है तो हमारे लोग जो है वो माशरे की जो चकाचौंध और जो इसकी ईद की खुशियाँ हैं उनकी तरफ जो है वो उनकी तरफ उनका ध्यान होता है, वो बिल्कुल उसकी तरफ बिल्कुल गर्क हो जाते हैं। तो मैं ही समझता हूँ कि रमज़ान का महीना जो है ये चंद से आते हैं, अय्याम मादूदात है। रमज़ान आता है, एक दो रोज़ों के बाद पता लगता है कि बहुत तेज़ी से गुजर रहा है। आज माशाल्लाह 8वां रोज़ा हो चुका है, और बाकी ज़िंदगी के बाकी दिन है या बाकी महीने हैं, हम उसमें बेहतर तरीके से अल्लाह की इबादत कर सकेंगे। मैं ये समझता हूँ कि आज हर तरफ जो है वो हालात इस तरह के हो गए हैं कि पूरी दुनिया के अंदर मुसलमानों को तहत किया जा रहा है। वो फ़लस्तीन हो, कश्मीर हो, किसी भी जगह पर मुसलमानों को जो है वो अज़ियतें बिताई जा रही हैं। और मुसलमान जो अपने घरों में खुशहाल हैं, जो अपने घरों में रह रहे हैं, जिनको कोई खौफ इस तरह का नहीं है,
تو وہ ان کی فکر نہیں کرتے جو دیکھ رہے ہیں کہ فلسطین کی صورتحال کیسی ہے کہ وہاں پر پورا غزہ جو ہے وہ کنڈرات کا نمونہ پیش کر رہا ہے. آپ دیکھ رہے ہیں کشمیر کے اندر ظلم و غربت کی تاریخ ختم کی جا چکی ہے. آپ دیکھ رہے ہیں کہ افغانستان کے اندر بھی اس طرح کے ظلم ہوئے اور اسی طرح کے بہت سارے ممالک ہیں برما کے اندر بھی. میں سمجھتا ہوں کہ ہم شہر اور افطار کے وقت انتہائی قیمتی وقت ہوتا ہے اور میں دیکھتا ہوں کہ شہری کے وقت ہمیں جلدی ہوتی ہے کہ شہری کھانے کی وشل نہ ہو جائے روزہ بند ہو جائے گا. لیکن اگر ہم تھوڑا اہتمام کریں, ہم ذرا جلدی اٹھیں اور ہم اللہ سے دعا کریں اور 2 نفل پڑھ کر دعا کریں, وہ تہجد بھی ہو جائے گا اور اللہ سے ہم کی بخشش بھی طلب کر سکیں گے. اللہ سے علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. قال اللہ تعالی فی القرآن المجید بسم اللہ باموالکم وانفسکم ذالکم خیر لکم ان کنتم تعلمون. صدق اللہ العظیم. آج کی یہ نشست جو انفاق فی سبیل اللہ کے عنوان سے جس کی تشکیل اور ترتیب دی گئی ہے, سب سے پہلے تو آپ سب لوگوں کے لیے خوشخبری ہے. خوشخبری یہ ہے کہ اللہ کریم نے آپ کو رمضان المبارک عطا کیا. کتنے ہی وہ لوگ ہیں جو پچھلے سال رمضان میں موجود تھے اور اس سال رمضان میں موجود نہیں. دوسری خوشخبری یہ کہ آپ لوگ اس نشست کے لیے منتخب لوگوں میں سے ہیں جن کے بارے میں جماعت اسلامی جیلم نے محسوس کیا کہ ان کے دل نرم. کسی بھی موضوع کے اوپر ایک بات ہمیشہ ذہن نشین ہونی چاہیے کہ سب لوگ سوئے ہوئے ہیں, سب لوگ سوئے ہوئے ہیں, صرف علم والے جاگتے ہیں. آپ کے سامنے میں نے آیت مبارکہ جو ہے وہ تلاوت کی. کتنے لوگوں کو اس کا علم ہے؟ رمضان کے اندر, تراویح کے اندر ہزاروں لوگ ہوں گے, لاکھوں لوگ ہوں گے جو اس آیت مبارکہ کو سنیں گے, لیکن اس کا علم کتنے لوگ رکھتے ہیں؟ تو آپ وہ خوش قسمت لوگ ہیں جنہیں اس بات کا ادراک ہے کہ لوگوں جو ایمان لائے ہو, کیا تمہیں ایک تجارت نہ بتا دی جائے جو تمہیں نجات دے دے ایک دردناک عذاب سے. اگر آپ میں سے کوئی تاجر لوگ ہوں تو وہ یہ جان لیں گے, وہ یہ سمجھتے ہیں کہ تجارت کے اندر جو نقصان ہوتا ہے وہ ذہنی طور پر, فکری طور پر اور جذبات اور احساسات کی سطح پر انسان کو کتنا پریشان کرتا ہے. اور آپ تھوڑا سا تصور کریں کہ اللہ خود یہ فرما رہے ہیں کہ کیا تمہیں ایک تجارت نہ بتا دی جائے جو تمہیں خسارے سے بچا لے, ایک ایسے خسارے سے جو ایک دردناک اذیت, دردناک عذاب کی شکل اختیار کر دے. یہ جو دردناک معاملہ ہے نا جی, ایک عذاب عظیم ہے, ایک عذاب علیم ہے. عذاب عظیم ایک دم واقعہ ہوتا ہے, طوفان آتا ہے, سیلاب آتا ہے, زلزلہ آتا ہے, قحط آتا ہے اور لاکھوں لوگ اس کے شکار ہو جاتے ہیں. لیکن یہ عذاب علیم ہے, اس میں پہلے ہاتھ کٹتا ہے, پھر بازو کٹتا ہے, تسلسل کے ساتھ تکلیف ہوتی ہے. تو یہاں عذاب علیم کی بات کی گئی ہے اور اس سے بچنے کی ایک ہی بات ہے, تنجیکم من عذاب علیم تؤمنون باللہ ورسولہ. اللہ پر اور اللہ کے رسول پر ایمان ہے. اللہ کے رسول کی کیا سنت رہی ہے؟ اللہ کی کیا سنت ہے؟ اللہ اور اللہ کے رسول کی سنت ایک ہی ہے. خدا شاہد, سخی کے گھر میں بدحالی نہیں ہوتی. خدا شاہد, خدا شاہد, سخی کے گھر میں بدحالی نہیں ہوتی. گھڑے بھرتے ہیں سب لیکن ندی خالی نہیں ہوتی. کہ اللہ کے نبی کی سنت یہ ہے کہ ایک رات کو نیند نہیں آ رہی تھی. اماں عائشہ کہتی ہیں کہ ایسے لگتا تھا
کہ جیسے آقا کریم پر کوئی وحی نازل ہونے والی ہے. اتنی بے چینی، اتنا اضطراب. پوچھا کہ میرے ماں باپ آپ پر قربان ہوں، کیا معاملہ درپیش ہے؟ کہا عائشہ میرے تکیے کے نیچے یہ چند اشرفیاں رہ گئی ہیں، یہ تقسیم ہونے سے رہ گئی ہیں، ان کا موجود ہونا میرے اس اضطراب کا اور میری اس بے قراری کا سبب ہے. اور انسان کی یہ کیفیت الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر کہ دولت اکٹھی کرنے کی ہوس نے تمہیں یہاں تک پہنچایا، دولت کی مسابقت میں تمہیں یہاں تک پہنچے، کمپٹیشن کہ میرے پاس ایک گاڑی کھڑی ہے اس ماڈل کی، ایک تو اور ہونی چاہیے، میرے اکاؤنٹ کے اندر اتنا موجود ہے، اتنا تو اور ہونا چاہیے، میرا گھر اتنا بڑا ہے، اتنا بڑا تو اور ہونا چاہیے. تو مسابقت ہے، ضرورت نہیں ہے، مسابقت ہے، کمپٹیشن ہے. یہ انسان کو کہاں پہنچاتا ہے؟ حتی زرتم المقابر، یہاں تک انسان قبر کو جا کرتا ہے. تو بھائیوں کو عذاب علیم سے بچنے کا ایک ہی رستہ ہے، ایک ہی رستہ ہے. تؤمنون باللہ ورسولہ وتجاہدون فی سبیل اللہ باموالکم، اپنے مالوں سے جہاد کرو، وانفسکم، اور اپنی جانوں سے بھی جہاد کرو. ذالکم خیر لکم، یہ تمہارے حق میں بہت بہتر ہے، ان کنتم تعلمون، اگر تم یہ جان رکھو. آپ سب جانتے ہیں، بس میں تو آپ کو جیسے کہتے ہیں سبق سنا رہا ہوں یا دہانی کروا رہا ہوں کہ جب اللہ کے نبی نے فرمایا کہ انفروا خفافا وثقالا، نکلو اللہ کی راہ میں ہلکے ہو یا بوجھل، تو جہاں سیدنا ابو بکر ہیں کہ گھر کا سارا اثاثہ تحریک کے قدموں میں لا کر ڈھیر کر دیا ہے، جہاں سیدنا عمر ہیں آدھا سامان لا کر تحریک کے قدموں میں ڈھیر کر دیا ہے، وہاں پر وہ مزدور بھی تھے جنہوں نے ساری رات کی مزدوری سے کنویں کو چلانے کے نتیجے میں جو چند کھجوریں ملی تھی وہ بھی تحریک کے قدموں پر نثار کر. یہاں معاملہ یہ نہیں ہے کہ کون کتنا کرتا ہے. میں نے عرض کیا کہ سب لوگ سوئے ہوئے ہیں، صرف علم والے جاگتے ہیں، اور سارے علم والے سوئے ہوئے ہیں، سارے علم والے سوئے ہوئے ہیں. آج کل ایک بڑا ایشو ہے، انفارمیشن بم پھٹ گیا ہے.